अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं रेहान तारिक और आप देख रहे हैं दास्ताक। अफगानिस्तान में हर गुजरते दिन के साथ जंग की शिद्दत में इजाफा होता जा रहा है। जंग काबुल के 10 अहम शहरों तक जा पहुंची और अफगानिस्तान के शिमाली इलाकों पर कब्जे के बाद तालिबान का रुख अब काबुल की जानिब हो गया है। अफगानिस्तान में अदम इस्तेहकाम के बाद ईरान ने सरहद के करीब भारी असलहे से लैस अपनी फौज तैनात कर दी है, क्योंकि रेफ्यूजीज की जानिब से भी इनखला का अमल शुरू हो चुका है। तालिबान के बढ़ते हुए हमलों और मुल्क के बेशतर हिस्सों पर काबिज होने के बाद भारत और चीन ने अपने शहरियों और ऑस्ट्रेलिया ने अपने फौजियों को जंगजदा मुल्क से निकालना शुरू कर दिया है, क्योंकि हर मुल्क ये चाहता है कि उसके शहरी वहां पर जो एट स्टेक दिखाई दे रहे हैं उनको जल्द अज जल्द यहां से बाहर निकाला जाए। यही नहीं है, बल्कि भारत ने कंधार में मौजूद अपने काउंसुलेट को भी बंद कर दिया है। अफगानिस्तान में अरबों डॉलर्स की सरमायाकारी करने वाला, अरबों डॉलर्स खर्च करने वाला भारत नई सूरत हाल से शदीद परेशान दिखाई दे रहा है। उसे जहां अपनी सरमायाकारी डूबने का खदशा है, वहीं भारत ने अफगानिस्तान में आइंदा महीनों में होने वाली तब्दीलियों को मद्देनजर अफगान तालिबान के मुख्तलिफ ग्रुप्स और रहनुमाओं बशमुल मुल्ला बिरादर से राब्ताकारी शुरू कर दी है। इससे पहले भी खबरें सामने आई थी कि दोहा में भी एक जो डेलीगेशन है भारत से ताल्लुक रखता है, वो उसने तालिबान को अप्रोच करने की कोशिश की है, उनसे बात करने की कोशिश की जा रही है। और राब्तों का ये सिलसिला फिलहाल बड़ी हद तक भारतीय सिक्योरिटी अहदेदारों और तालिबान के उन ग्रुप्स और रहनुमाओं तक महदूद है जिन्हें कौम परस्त तस्वुर किया जाता है या जो ईरान या पाकिस्तान के ज़ेर असर नहीं है। राब्तों का यह सिलसिला गुज़श्ता कई माह से जारी है। इस हवाले से भारतीय वजारत खारजा में जॉइंट जेपी सिंह का गुज़श्ता माह काबुल का दौरा अफगान रहनुमाओं के साथ राब्ता कायम करने की इन्हीं कोशिशों की कड़ी थी। तालिबान से बातचीत करने के लिए भारत पर इस वक्त काफ़ी दबाव है, भारत काफ़ी प्रेशराइज है, क्योंकि इस बात का कभी इम्कान मौजूद है कि तालिबान इक़्तिदार में आ सकते हैं और उनकी कोशिश ये है कि तालिबान के साथ राब्ताकारी को तेज़ किया जाए। तालिबान और भारत के दरमियान मुज़ाकरात किस नौइयत के हो रहे हैं, तालिबान के इक़्तिदार संभालने के बाद भारत के साथ ताल्लुकात कैसे होंगे, तालिबान किस सियासी निज़ाम के हामी हैं, मुज़ाकरात के साथ साथ जंग तालिबान की पॉलिसी है क्या, कि अब जंग के हवाले से जंग बंदी कब होगी, अब तालिबान अब चाहते क्या है, उनकी कंडीशंस क्या हैं, क्योंकि मुज़ाकरात का अमल जारी है और तालिबान की तरफ से ये कहा जा रहा है कि वो इस मामले का तस्फिया तरफ हल चाहते हैं। ऑब्वियसली मीडिएशन भी हो रही है अब टेबल पर बैठ की, क्योंकि कोई भी जंग जो है ऑब्वियसली उसका अल्टीमेट एंड मुज़ाकरात ही होते हैं और जब जब मुज़ाकरात नाकाम होते हैं तो जंगें शुरू होती हैं। और ऐसे मौके पर कि जब यूएस फोर्सेस और नेटो फोर्सेस अफगानिस्तान से निकल रही हैं, वहाँ पर तालिबान की बड़ी तेज़ रफ्तारी के साथ पेशकदमी भी जारी है, उनका रुख काबुल की जानिब है। ऐसे में जो अंदरूनी खाना जंगी है उसके इम्प्लीकेशंस खित्ते पर भी हो सकते हैं। उस हवाले से पाकिस्तान भी तैयार है, पाकिस्तान अपनी पॉलिसी वज़ा कर चुका है, ईरान की जानिब से भी रोल प्ले किया जा रहा है। अब एक तरफ चीन है, दूसरी तरफ अमेरिका है, जो एक अहम स्टेक होल्डर था, जो इस नीयत से अफगानिस्तान के अंदर आया था कि वहाँ पर एक जमहूरी निज़ाम कायम किया जाएगा, वहाँ पर अमन होगा और देरपा अमन की ख्वाहिश लेकर अफगानिस्तान में अमेरिका ने रुख किया था। लेकिन नेटो फोर्सेस और अमेरिका अब अफगानिस्तान को बेयारो मददगार छोड़कर जब बाहर निकले हैं और हत्ता के रात की तारीकी में जब बगराम एयर बेस को छोड़ा है, तो उसके बाद जो लूट मार दिखाई दी उसकी तकरीबन बेअन ही एक अक्स पूरे अफगानिस्तान के अंदर इस वक्त दिखाई दे रहा है। लोगों के अंदर खौफ व हिरास है, लोग इस वक्त गैर यकीनियत का शिकार है, अनसर्टन कंडीशन है, परेशानी है, बेचारगी है, लाचारगी। और आप इस वक्त देख सकते हैं कि क्या सूरत हाल है। काउंसिल खाने जो दीगर ममालिक के हैं वो वहाँ से इवैक्यूएट किए गए हैं और कुछ ऐसी ही सूरत हाल दिखाई दे रही है कि जो खत्ते के अंदर तमाम तर स्टेक होल्डर्स हैं वो कोशिश कर रहे हैं कि यहाँ पर ऑब्वियसली रीजनल जो इंपॉर्टेंस है, सिग्निफिकेंस है अफगानिस्तान की, उसके मुताबिक जो अहम स्टेक होल्डर बनकर अब उभर रहे हैं तालिबान की सूरत में, उनसे बात की जाए। और साथ ही साथ पाकिस्तान की जो स्ट्रैटेजी है वो भी काफ़ी हद तक क्लियर है। गुज़श्ता रोज़ भी DGISPR ने कहा था कि असल में तो जो अफगान अवाम चाहते हैं उनकी उमंगों के मुताबिक वहाँ पर हुकूमत कायम होनी चाहिए और यकीनन किसी भी मुल्क का उसके ऊपर असर नहीं होना चाहिए, बल्कि मौके पर मौजूद जो लोग हैं जैसा वो चाहते हैं, जिस तरह का अफगानिस्तान देखना चाहते हैं, यकीनन उसी तरह की अफगान हुकूमत का क़याम भी होना चाहिए। दूसरी तरफ तालिबान है जो इमारत इस्लामिया कायम करना चाहते हैं, इस्लामी कवानीन कायम करना चाहते हैं, शरिया का नफाज चाहते हैं और इसी ख्वाहिश को लेकर वो गुज़श्ता कई सालों से, तकरीबन 20 साल से जंग लड़ते रहे हैं और उनकी ये जंग अमेरिका के खिलाफ रही है, नेटो फोर्सेस के खिलाफ रही है। लेकिन इस वक्त बड़े ताज्जुब की बात है, बड़ी हैरानी की बात है कि इस वक्त जो ऑन ग्राउंड जंग हो रही है वो उसमें अफगानों से लड़ते हुए दिखाई दे रहे हैं, क्योंकि एक तरफ अफगान फोर्सेस हैं, दूसरी तरफ अफगान तालिबान है, तहरीक तालिबान अफगानिस्तान है।
जो कोशिश ये कर रही है कि अपनी पेशकदमी को बढ़ाए और सरेंडर करती हुई अफगान फोर्सेस दिखाई देती है। अगर प्रोड्यूसर आप दिखा सकें वो तमाम तर फुटेजेस जिसके अंदर जो है वो अफगान फोर्सेस सरेंडर कर रही हैं और तालिबान जो है डिस्ट्रिक्ट्स के ऊपर अपने कब्जे जमा रहे हैं, और एक अंदाजे के मुताबिक इस वक्त 180 डिस्ट्रिक्ट्स के ऊपर अफगान तालिबान अपना कब्जा जमा चुके हैं। इस वक्त हमारे साथ तहरीक तालिबान अफगानिस्तान के तर्जुमान सुहेल शाहीन साहब दोहा से हमें ज्वाइन कर रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम सुहेल शाहीन साहब, बहुत बहुत शुक्रिया आपके वक्त के लिए। सर, सबसे पहले तो ये फरमाइएगा कि एक तरफ आप मामलात को मुज़ाकरात के जरिए हल करना चाहते हैं, मगर दूसरी जानिब अफगानिस्तान के अंदर सूरत हाल आए रोज बिगड़ रही है, मामलात खराब होते चले जा रहे हैं, तो इस वक्त आप क्या चाहते हैं? जंग बंदी के लिए कौन सी ऐसी कंडीशन है जो आपके पेश नजर है कि जिस कंडीशन को अगर फुलफिल किया जाए तो जंग बंदी हो सकती है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, नहमदु व नसल्ली अला रसूलिल करीम, अम्मा बाद। ये पॉलिटिकल रोड मैप के लिए और जंग बंदी के लिए तो उसके लिए दोहा में मुज़ाकरात हो रही है। काबुल एडमिनिस्ट्रेशन और काबुल से जो पॉलिटिशियन है उसके नुमाइंदे दोहे में है और हमारी मुज़ाकराती टीम भी इधर ही दोहा में है। वो रेगुलरली उन आपस में सेटिंग करते हैं, मीटिंग करते हैं और मुज़ाकरात हो रही है। जो एजेंडा हमने उसको दिया है और उन्होंने हमें दिया है और तो उस पर मुज़ाकरात हो रही है। कुछ आइटम पर प्रोग्रेस भी हो चुके हैं, तो उसलिए हो रही है। और ये कहते हैं कि वो उधर लड़ाई ज़्यादा हो गई है, लड़ाई ज़्यादा नहीं हो गई है, लेकिन हमारे जो कंट्रोल में अजला जो आए हैं, डिस्ट्रिक्ट आए 180 अजला आए हैं, उसकी तादाद ज़्यादा हो गए हैं। और ये कि काबुल इदारे के जो सिक्योरिटी फोर्स है वो सरेंडर हो रही है हमको, वो वसाइल तो वो असलहा ले आ रहे हैं, ले आते हैं अपने साथ, तो उसमें ज़्यादा हो चुके हैं, लेकिन लड़ाई नहीं है। ये सारे जो है अक्सर मीडिएशन के ज़रिए होते हैं। ट्राइबल एल्डर्स, वो रिलीजियस स्कॉलर जो है, मजहबी उलमा इकराम, उसके ज़रिए बातचीत होते हैं, वो बातचीत के ज़रिए वो सरेंडर हो रही है। देखिए, आप इस वक्त दोहा में मौजूद हैं और आप बता रहे हैं कि 180 डिस्ट्रिक्ट्स ऑलरेडी आपके कब्जे में आ चुके हैं, असलहा भी आपके कब्जे में, अफगान फोर्सेस सरेंडर भी कर रही हैं, तो इस वक्त आप काफ़ी डोमिनेंट दिखाई दे रहे हैं। तो क्या आप एट दिस पॉइंट इन टाइम अमारत इस्लामिया के अलावा कोई और हल आपको काबिल कबूल होगा? जी, हमने बिल्कुल नहीं कहा कि हम अपने आप को किस पर इम्पोज करते हैं, कि लेकिन हमने ये कहा है कि हम मुज़ाकरात कर रहे हैं। वो मुज़ाकरात के नतीजे में दोनों टीम जिस फैसले पर पहुंचे वो फैसला हमें काबिल कबूल होगा, यही हमारी मौक़िफ़ है। अच्छा, इस वक्त जो मुज़ाकरात हो रहे हैं उसमें इंपॉर्टेंट रोल किसका है? मीडिएटर का किरदार कौन अदा कर रहा है? क्या जिस तरह से पहले मुज़ाकरात हो रहे थे अमेरिका के साथ, क्या अब भी मुज़ाकरात उसी तसलसल से आगे बढ़ रहे हैं या उसमें कोई तब्दीली भी रूनुमा हुई है? मुज़ाकरात तो उसी तरीके से बढ़ रहे हैं। वो हिंदुस्तान में भी कतर जो फैसिलिटेटर था वो रोल प्ले कर रहे हैं। अभी भी कभी कभार मीडिएशन भी करते हैं जब ज़रूरत पड़े, तो वही रोल वो होस्ट कंट्री कतर प्ले करते हैं, उसमें तब्दीली नहीं है। देखिए सुहेल साहब, इस वक्त एक तासुर ये है कि जिस अंदाज में अमेरिका और नाटो फोर्सेस अफगानिस्तान से निकल रहे हैं, तो इम्प्रेशन ये है कि ये जो हालात ख़राब होते हुए एक तासुर बन रहा है, दिखाई दे रहे हैं कि अंदरूनी खाना जंगी जो है उसका शिकार ना हो जाए अफगानिस्तान। तो अमेरिका या नाटो फोर्सेस जो है एट दिस पॉइंट इन टाइम यही चाहती थी कि अफगानिस्तान के अंदर कुछ ऐसी ही सूरत हाल बने। ये तासुर है, ये तासुर किस हद तक दुरुस्त है? ये तासुर दुरुस्त नहीं है कि जो कहते हैं क्यों वो एक खाना जंगी शुरू हो जाए। हम मुज़ाकरात कर रहे हैं, हम इसको मानते हैं कि हम एक सियासी हल को पहुंचे, ये हमारी पॉलिसी है। उसके लिए अभी मुज़ाकरात, कल भी एक निशस्त हुई हमारी टीम के और जो काबुल से जो आए हुए हैं वो उस टीम के आपस में, और एक और
कल टुमारो एक और ऐसा मुलाकात होगी, तो वो तो मुसलसल मुज़ाकरात जारी है, हो रही है। उसका मतलब ये है कि हम एक हल पर पहुंचे। अलबत्ता ये है कि प्रोग्रेस स्लो है। उसके हमने काबल टीम पर, जो काबल से आई है, उस पर हमने उससे रिक्वेस्ट किया है और सजेस्ट भी किया है कि वो फ्लेक्सिबिलिटी दिखाए और एक्सपेडाइट करे, इकदाम करे कि वो एक्सपेडाइट हो जाए। इस इकदाम में ये भी शामिल है कि हमारे जो कैदी है इस्लामी इमारत का, वो रिहा हो जाए, क्योंकि ये तो तौफनामे में शामिल है, तो अभी तक उस पर अमल नहीं हुआ है, वो रिलीज करें। और हम भी इसके लिए रेडी है। जो हमारे पास काबल इदारे के जो कैदी है उसको हम सारे रिहा करते हैं, सारे हम चाहते हैं कि सारे रिहा कर दे। तो ये चीज़ें हैं कि प्रोग्रेस भी हो जाएगी और एक एतमाद का फजा वो भी वजूद में आएगा। तो और दूसरी आइटम टॉपिक्स पे हम चाहते हैं कि ये प्रोसेस एक्सपेडाइट हो, स्पीड अप हो, उसकी ज़रूरत है, एक मोमेंटम आ जाए प्रोसेस। ठीक है सुहेल शाहीन साहब, आलमी सफ़बंदी में भी कुछ तब्दीलियां रूनुमा हो रही हैं। एक तरफ चाइना है, रशिया है, फिर ईरान है, फिर पाकिस्तान है, दूसरी तरफ अमेरिका है या भारत है। तो इस हवाले से बहुत सारे ऐसे ममालिक हैं कि जिन्होंने अपना मौक़िफ़ दे दिया है और अमारत इस्लामिया के हवाले से, उसके क़याम के हवाले से अफ़गानिस्तान में वो बड़े क्लियर हैं। तो क्या इसके अलावा, मैं फिर आपसे पूछ रहा हूँ कि क्या इसके अलावा भी कोई हल टेबल पे है अमारत इस्लामिया के क़याम के अलावा भी? देखो, हुकूमत जो भी बनती है अफगानिस्तान में, जिसका जिस फॉर्म हो, शक्ल हो, ये अफगान अवाम का हक है जी। ये किसी दूसरे मुल्क का हक नहीं है। और हमने भी किसी को नहीं कहा है, किसी मुल्क को भी नहीं कहा है कि उस गिवन मुल्क का अवाम इस तरह हुकूमत चुन ले और ये ना चुने। ये हमें हक हमें भी नहीं पहुंचता, तो दूसरों को भी नहीं पहुंचता। इसलिए तो हम मुज़ाकरात कर रहे हैं, अफगान दो टीम आपस में मुज़ाकरात कर रहे हैं कि किस तरह हुकूमत पे वो डिसाइड करे, फैसला करे, जिस तरह फॉर्म हो, शक्ल हो, तो उस पर मुज़ाकरात हो रहे हैं। अलबत्ता हम चाहते हैं कि हुकूमत इस्लामी हुकूमत होगी, क्योंकि इसलिए तो हम 40 साल से कुर्बानियाँ दे रही है, जिहाद कर रही है। एक दो हदफ इसके लिए, एक आज़ादी, दूसरा उधर इस्लामी निज़ाम, एक इस्लामी निज़ाम हो जो वाकई रियल इस्लामी निज़ाम हो, जो अफगानिस्तान में अमन लाए और डेवलपमेंट, रिकंस्ट्रक्शन लाए। तो यही के लिए तो हम काम कर रहे हैं, ये चाहते हैं। तो ऐसे में तालिबान की अलाइनमेंट, उनकी सफ़बंदी क्या होगी? क्योंकि दोहा में भारतीय मंदूबीन की जानिब से भी आपसे राब्ते की कोशिश की गई और फिर खबरें भी सामने आ रही हैं कि भारत फैसिलिटेट भी कर रहा है कई अफगान फोर्सेस को, वो असलहे की सूरत में हो या वो किसी और अंदाज में सपोर्ट हो। तो ऐसे में जिस वक्त इंटरनेशनली एक रीअलाइनमेंट हो रही है, तो उस वक्त आपकी इंक्लिनेशन किस मुल्क की तरफ ज़्यादा होगी? क्या उस इत्तेहाद की जानिब जिसका हिस्सा चीन है, जहाँ पर रशिया है, जहाँ पर पाकिस्तान है, ईरान है, या फिर वो कि जहाँ पर भारत है या फिर अमेरिका और दीगर ममालिक खड़े हुए हैं क्वाड्स की सूरत में? ये हमारे फोकस तो पहले ये है कि अफगानिस्तान में एक मुतफ़क़ा एक इस्लामी हुकूमत जो कि सारे अफगान इत्तिफाक करे, वो मुज़ाकरात के ज़रिए अमल में लाया जाए, उस पर हम फोकस करते हैं। अफगानिस्तान में सुलह पर, एक परमानेंट पीस पर फोकस करते हैं। और दूसरा हमारी पॉलिसी ये होगी कि अफगानिस्तान हम किसी मुल्क के लिए कंपटीशन का या राइवलरीज का वो फील्ड नहीं होने देंगे। और तीसरा ये कि हम किसी को इजाज़त नहीं देंगे, किसी फर्द को या ग्रुप को, कि अफगानिस्तान की सरजमीन किसी के खिलाफ इस्तेमाल करें। हम चाहते हैं कि सारे ममालिक, हमारे दोस्त ममालिक, अफगानिस्तान के रिकंस्ट्रक्शन में हमें मदद दें, क्योंकि अफगान अवाम ने पिछले 40 साल से बहुत तकलीफें उठाए, बहुत
ट्रेजिडीज दे के तो हम चाहते हैं कि इसको सहूलत फराहम करे, एक प्रॉस्परस लाइफ फराहम करे अफगानिस्तान के। जी आप बिल्कुल बिल्कुल दुरुस्त फरमा रहे हैं। देखिए आज से पहले आपकी जंग अमेरिका के साथ थी या वहाँ पर मौजूद नेटो फोर्सेस के साथ थी, लेकिन इस वक्त अफगानों से लड़ रहे हैं अफगानिस्तान की सरजमीन पर। एक मुख्तलिफ सी कैफियत नौयत है। मुझे बताइएगा कि भारत की जानिब से आपसे क्या तकाजा किया जा रहा है, या वो जिस वक्त आपसे रब्ता करते हैं तो क्या टेबल के ऊपर क्या रखते हैं आपके सामने? देखो, वो आपने कहा कि अफगान तो हम उससे लड़ते थे जो ये ऑक्यूपेशन के नतीजे में आए, वो ऑक्यूपेशन को सपोर्ट करते, उसकी पॉलिसी को सपोर्ट करते, उसकी स्ट्रेटजी को सपोर्ट करते। और ये जो हमें सरेंडर हो रही है उसको मालूम हो गए हकीकत, तो हमें सरेंडर हो रही है, हमारी बाई है वो। तो हमने कभी भी अफगान आवाम से जो अपने मुल्क के लिए इस्लामी निज़ाम के लिए वो लड़ रहे हैं, वो उसके खिलाफ तो हम नहीं है। वो तो फिर तो हमारी उसके मकसद एक होगा। लेकिन जो वो थे वो तो ऑक्यूपेशन के पैरोकार थे, वो उसके सपोर्टर थे, उससे लड़ाई होती। अफगानों के इस तरह नहीं थे उस सेंस में जो आपने बताया। ठीक है सुहेल शाही साहब, लास्टली मुझे सिर्फ ये बता दीजिएगा कि आपको क्या लग रहा है कि कब तक ये मुज़ाकरात जो है वो किसी जानिब किसी तोड़ चढ़ जाएंगे, कामयाब होंगे या फिर नाकामी की तरफ, कब तक ये कंक्लूसिव हो जाएंगे, नतीजा कब तक आता हुआ दिखाई दे रहा है? क्योंकि रेफ्यूजीज के हवाले से भी आपके इल्म में कुछ खबरें होंगी कि बड़ी तेजी से लोग नकल मकानी भी कर रहे हैं। हाँ, एक तो ये है कि हमारी जो ओपोनेंट्स है, मुखालिफ है, जिसको लोगों को डर है कि वो अपने जो सरमाया उन्होंने इकट्ठा किए है वो आपसे उससे हाथ से जाएगा, या वो जो गवर्नमेंट के हाई स्लॉट पे काम करते थे वो अपने हाथ से उसको लूज करेंगे। तो शायद वो लोग अभी भी एक कंफ्यूजन क्रिएट कर रहे हैं, फेक डॉक्यूमेंट्स भी वो सर्कुलेट कर रहे हैं, ऐसा कर रहे हैं। लेकिन हमें तवक्को है जो रियल अफगान है वो अफगानिस्तान के इस्लामी और नेशनल वैल्यूज के उसके गिर्द आए, उसकी अराउंड आए टुगेदर, और एक इस्लामी हुकूमत बनाए जिसके नतीजे में अफगानिस्तान में अमन आ जाए और तरक्की आ जाए, और हम अफगान एक दूसरे को टॉलरेट करें और ये पीसफुल को एग्जिस्टिंग के फेज को शुरू करें। ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया सुहेल शाहीन साहब, तर्जुमान तहरीक तालिबान अफगानिस्तान सुहेल शाहीन साहब दोहा से हमें ज्वाइन कर रहे थे। गुफ्तगू आपने सुनी। अभी एक ब्रेक लेंगे और क्विक शॉर्ट ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे तो फिर बात करेंगे कि नून लीग में बयानिए की जंग है या बाहमी रजामंदी से दो बयानिए हैं। इस मामले को उठाएंगे इस ब्रेक के बाद। हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक। मुल्क भर की सियासी जमातें इस वक्त आज़ाद कश्मीर इंतखाबात में अपनी अपनी इलेक्शन कैंपेन में मसरूफ है। इसी वजह से आज़ाद कश्मीर इंतखाबात में कौमी सियासत की झलक नजर आ रही है। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की नायब सदर मरियम नवाज शरीफ आज़ाद कश्मीर इंतखाबात में अपनी पार्टी इलेक्शन कैंपेन में मसरूफ है, जहां वो एक बार फिर अपना रिवायती जारहाना अंदाज अपनाए हुए हैं। आज मरियम नवाज साहिबा ने लीपा में कारकुनान से खिताब किया और वादी लीपा में कारकुनान से खिताब करते हुए उन्होंने इदारों का जिक्र किया। वो क्या कह रही थी, सबसे पहले जरा उसकी एक झलक आपके सामने रखता है। मुझे उन बच्चों पर जो वर्दी में मलबूस थे, पाक फौज के जवान, मुझे उन पर बहुत प्यार आया। जानते हो कि इनकी तनख्वाहें आखिरी बार कब बढ़ी थी? नवाज शरीफ के दौर में। नवाज शरीफ ने जिन लोगों पर तनकीद की उसको किसी इदारे पर तनकीद का नाम न दिया जाए, इसलिए कि उन लोगों ने जो काम किए उसका नुकसान न सिर्फ पाकिस्तान को और कश्मीर को पहुंचा, बल्कि इदारों को खुद भी उसका नुकसान पहुंचा है। तरक्की का रास्ता अपनाना है तो इदारों को भी नवाज शरीफ के बयानिए पर चलना होगा, और इंशाअल्लाह वो वक्त दूर नहीं कि सब वही जबान बोलेंगे जो आपका लीडर नवाज शरीफ बोल रहा है।
آج مریم نواز صاحبہ نے دو بڑی اہم باتیں کی ہیں کہ اگر ترقی کا راستہ اپنانا ہے تو پھر اداروں کو نواز شریف کے بیانیے پر چلنا ہوگا. دوسری بات وہ یہ کہتی ہیں کہ جو لوگ پالیٹکس کر رہے ہیں اور یہ کہہ رہے ہیں کہ نواز شریف صاحب نے اصل میں اداروں کو نشانہ بنایا تو اداروں کے ساتھ ہماری لڑائی نہیں بلکہ کچھ افراد سے متعلق بات کی گئی ہے. تو کیا افراد کو ادارے سے علیحدہ کر کے دیکھا جا سکتا ہے؟ یہ بڑا اہم سوال ہے. بارکیف اس وقت مریم نواز صاحبہ اپنی جارحانہ انداز کو اس تسلسل کے ساتھ آگے بڑھ رہی ہے. دوسری طرف شہباز شریف صاحب جو پارٹی کے صدر ہیں وہ بھی خدمت کو ووٹ دو کے بیانیے پر قائم دکھائی دیتے ہیں. انہوں نے آج کہا ایک طرف جارحانہ طرز تخاطب ہے, دوسری طرف مفاہمانہ طرز تخاطب ہے. شہباز شریف صاحب نے اپنے پریسر میں کیا کہا وہ بھی آپ کے سامنے رکھا ہے. ٹارگٹ اس لیے ہو رہے ہیں کہ آج میٹرو جو ہیں وہ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے بخوبی اپنا سفر انجام دے رہی ہیں اور لاکھوں لوگ سفر کر رہے ہیں. BRT پشاور بس چلتی ہے اور جلتی ہے. ٹارگٹ اس لیے ہو رہے ہیں کہ مفت دوائیاں جو ہم نے دیں اس صوبے میں ان دوائیوں کو چھین لیا گیا. ٹارگٹ اس لیے ہو رہے ہیں کہ ہم نے اپنا 20 ارب روپے کے پنجاب ایجوکیشن فنڈ سے ہم نے ایجوکیشن انڈاؤمنٹ فنڈ سے ہم نے وظائف دیے. ٹارگٹ اس لیے ہو رہے ہیں کہ ہم نے اپنا نواز شریف نے اس صوبے میں اور پاکستان میں ہیلتھ کارڈ کا افتتاح کیا. ٹارگٹ ہم اس لیے ہو رہے ہیں کہ ہم نے پنجاب ووکیشنل کمپنی بنائی. ٹارگٹ اس لیے ہو رہے ہیں کہ وہ پروگرام بہت عظیم پروگرام تھا, اس میں پیسہ انوالو نہیں تھا. وی ور انویسٹنگ آن دا اسٹوڈنٹس. کوئی برک اینڈ مارٹر نہیں تھا, ہم نے بلڈنگیں نہیں بنائی, مشینیں نہیں منگائی. ہم نے کمپنیوں کو چنا, ان کو پیسے دیے, پر اسٹوڈنٹ ان کو ٹرین کروایا. یہ شہباز شریف صاحب ہیں, وہ جب بات کرتے ہیں تو بطور وزیر اعلیٰ انہوں نے کیسی پرفارمنس دکھائی اس پر بات کرتے ہیں اور وہ یہ کہنے کی کوشش کرتے ہیں کہ اصل میں اب بھی شہباز شریف صاحب کی صورت میں ایک متبادل موجود ہے جو پرفارم کر کے ملک کو ان مشکل حالات سے نکال سکتا ہے. دوسری طرف مریم نواز صاحبہ ہیں جو مزاحمت کا استعارہ دکھائی دیتی ہیں. ایک طرف مفاہمت ہے, دوسری طرف مزاحمت ہے. کیا یہ گڈ کاپ بیڈ کاپ کمبینیشن ہے جسے سمجھا جاتا ہے کہ پاکستان مسلم لیگ نون کے اندر اصل میں یہ دو رسپانسبلٹیز ہیں. ایک رسپانسبلٹی مریم نواز صاحبہ نبھا رہی ہیں تو دوسری رسپانسبلٹی وہ ہے جو شہباز شریف صاحب پارٹی صدر نبھاتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں. مریم نواز صاحبہ نے خود ہی کہا تھا کہ اصل میں مزاحمت ہوگی تو مفاہمت ہوگی. وہ کیا کہتی ہیں ذرا وہ آپ کے سامنے رکھتے ہیں. اگر مزاحمت ہوگی تو مفاہمت ہوگی. پاور ٹاکس ٹو پاور. پاور جو ہے وہ کمزوری سے بات نہیں کرتی. جہاں آپ نے کمزوری دکھائی وہاں آپ کا دشمن آپ پہ اٹیک کرے. ٹرے میں رکھ کے آپ کو کبھی کوئی چیز نہیں ملتی. آپ کو اپنا حق لڑ کے لینا پڑتا ہے, چھین کے لینا پڑتا ہے. ٹرے میں رکھ کر آپ کو کوئی چیز نہیں ملتی, آپ کو اپنا حق چھین کر لینا پڑتا ہے. پاور ٹاکس ٹو پاور, یہ مریم نواز صاحبہ کا سٹیٹمنٹ ہے کچھ روز پہلے کا. ایک اور سٹیٹمنٹ ہے مریم صاحبہ کا, وہ بھی ذرا آپ کے سامنے رکھتا ہے. اور میرا اگر ایک پرسنل ایمبیشن ہوتا نا کہ میں نے یہاں پہنچنا ہے, میں نے یہ بننا ہے, تو اس میں پھر میں نے یہ راستہ نہیں اپنانا بالکل بھی. وہ راستہ مجھے آتا ہے, وہ راستہ بہت سارے لوگ آج بھی لیتے ہیں اور وہ راستہ بہت آسان ہے. اس میں صرف آپ کو ہاتھ جوڑنے پڑتے ہیں, اس میں صرف آپ کو اپنی سیلف رسپیکٹ قربان کرنی پڑتی ہے, اس میں صرف آپ کو جوتے صاف کرنے پڑتے ہیں. اور وہ آسان راستہ ہے, وہ مجھے بھی آتا ہے, بہت اچھے طریقے سے آتا ہے. جو باتیں آج مریم نواز صاحبہ نے کی ہیں وہ کس کو پیغام پہنچانے کی بات کر رہی ہیں, اصل میں ان باتوں کا مفہوم کیا ہے, یہ جاننے کی کوشش کریں گے. پاکستان مسلم لیگ نون کے سینئر رہنما نہال ہاشمی صاحب نے ہمیں جوائن کیا ہے. السلام علیکم نہال ہاشمی صاحب, بہت بہت شکریہ آپ کے وقت کے لیے. سب سے پہلے تو یہ فرمائیے گا کہ مریم نواز صاحبہ نے کہا کہ ترقی کا راستہ یہی ہے کہ اداروں کو نواز شریف کے بیانیے پر چلنا ہوگا. اصل میں اس کا مطلب کیا ہے؟ مریم نواز صاحبہ کیا کہنے کی کوشش کر رہی ہیں نہال ہاشمی صاحب؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. بھائی بڑا سیدھا سا نواز شریف کا جو بیانیہ ہے وہ یہ ہے کہ جمہوری طریقے سے لوگ منتخب ہو کے آئیں, ووٹ کو جس کے بھی حق میں ووٹ آئے, خواہ وہ پیپلز پارٹی ہو, PTI ہو, جماعت اسلامی ہو, فضل الرحمان صاحب کی پارٹی ہو, ANP ہو, اسے یہ حق عوام دیتی ہے کہ وہ حکمرانی کرے. اور اس کی پالیسی جو ہوتی ہے اس پالیسی کے تحت تمام ادارے, اب وہ FIA کی ہو, پولیس کی ہو, بیوروکریسی کی ہو, صوبائی ہو, قومی ہو, لا انفورسنگ ایجنسیز ہو, دیکھیے ریاست جواب دہ ہوتی ہے اپنی عوام کو, اور ریاست کو جواب دہ کوئی نہیں ہوتا ہے, اور عوام کو جواب دہ ہوتی ہے حکومت جو اسے ووٹ دے کے لاتے ہیں. اور پھر ریاست جواب دہ نہیں ہوتی, حکومت جواب دہ ہوتی ہے بیرون ملک بھی اندر. تو اگر ہر ادارہ اپنے منشور اور اپنی مرضی سے چلے گا تو پھر معاملات چلتے نہیں ہیں. ایک پالیسی ہے, تو ایک ملک ایک پالیسی, اور وہ پالیسی ہوتی ہے جو منتخب ہو کے آتے ہیں. نہال ہاشمی صاحب ایک طرف دیکھیں, ایک طرف آپ ادارے کی بات کر رہے ہیں, قانون کے مطابق سب کوئی چلے. دیکھیں ایک طرف آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ اداروں کو نواز شریف کے بیانیے پر چلنا ہوگا, دوسری طرف مریم نواز صاحبہ نے آج ہی کہا, میں کوٹ ان کوٹ آپ کے سامنے رکھتا ہوں, کہ کئی لوگ اپنے ذاتی مفاد کے لیے نواز شریف کے خلاف منفی پروپیگنڈا کرتے ہیں کہ شاید نواز شریف فوج کے خلاف ہے. مطلب
پرسیپشن کریٹ کرنے کی کوشش کی جاتی ہے کہ شاید نواز شریف ادارے کے خلاف ہے. وہ کہتی ہے ایسا ہرگز نہیں ہے, وہ تو افراد کی بات کرتے ہیں. دوسری جانب آپ یہ کہتے ہیں کہ اداروں کو نواز شریف کے بیانیے پر چلنا ہوگا, تو اس میں تضاد نہیں ہے؟ نہیں, بالکل نہیں ہے. کچھ لوگ وہ سیولینز بھی ہیں, سرکاری ملازمین بھی ہیں, جو اپنی ڈومین سے, اپنے اختیار سے جو کام ان کو کرنا ہے, وہ کام جس کام کے لیے ان کو آئین, قانون, حکومت, ریاست, قواعد معمور کرتا ہے. آپ اینکر ہیں, آپ کیمرہ مین تو نہیں بن سکتے. جو کیمرہ مین ہے وہ اینکر نہیں بن سکتا. تو ہر کوئی اپنا کام بہتر اور احسن طریقے سے کرے تو ادارے بہترین کام کر رہے ہوں گے اور ریاست اور ملک بہتر طور پہ چل رہا ہوگا. میں تو آپ سے یہ جاننے کی کوشش کر رہا ہوں کہ ایک طرف آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہماری جنگ اداروں کے خلاف نہیں ہے, ہم نے اداروں کے خلاف بات نہیں کی, ہم تو افراد کی بات کر رہے ہیں. دوسری طرف آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ اداروں کو نواز شریف کے بیانیے پر چلنا ہوگا. تو یہ کلیئر کر لیجئے کہ آپ کی جنگ ادارے کے ساتھ ہے, لڑائی ادارے سے ہے یا افراد سے ہے؟ ادارے سے تو کبھی نہ جنگ تھی, نہ ہے, نہ رہے گی. ہم تو اداروں کو مضبوط کرنا چاہتے ہیں. ہاں, ایسے افراد جیسے ایوب سے لے کے مشرف تک, یا ہر وہ شخص جو آئین کو پامال کرتا ہے, اپنی ذات میں آئین بن جاتا ہے, ہر وہ شخص جو اپنے پاور کو مس یوز کر رہا ہوتا ہے, خواہ وہ رشوت لے کے ہو, خواہ لوگوں پہ جبر کر کے ہو, نہال ہاشمی صاحب دیکھیں مشرف, آپ مشرف کی بات کر رہے ہیں. مشرف کی رجیم مختلف تھی, وہ ڈکٹیٹوریل رجیم تھی, اس کے اندر ایک فوجی آمر کی حکومت تھی. لیکن ابھی تو صورتحال ویسی نہیں ہے. اور جب آپ افراد کو ادارے سے علیحدہ کرنے کی بات کرتے ہیں تو آپ کو لگتا ہے کہ ایک طرف آپ اداروں کے سربراہان کے خلاف بات کریں گے تو دوسری طرف ادارہ یہ کہے گا ٹھیک ہے یہ ادارے پر تنقید نہیں ہے بلکہ چند افراد کے خلاف تنقید ہے. تو کیا ادارہ اس کو اس طرح سے لے کے گا؟ بالکل, کسی سربراہ کے خلاف ہم بات نہیں کرتے, ہم کردار کے خلاف بات کرتے ہیں. ہم کسی ادارے کے خلاف نہیں بات کرتے ہیں. ہر ادارہ ایک آئین اور قانون ایک طریقے سے بنایا گیا ہے, اور اس میں ہر فرد کا ایک پرائم منسٹر کی بھی ایک استحقاق ہے, اس سے زیادہ پرائم منسٹر نہیں جا سکتے. ان کو بھی آئین کے تابع ہونا پڑتا ہے, جج کو بھی آئین کے تابع ہونا پڑتا ہے, صدر پاکستان کو بھی آئین, اور گورنر بھی, اور وزیر بھی. تو افسران کیوں نہیں آئین کے تابع ہوں گے؟ نہال ہاشمی صاحب, میرا سوال بڑا سادہ سا ہے کہ جس وقت آپ افراد کے خلاف, خصوصاً ادارے کے سربراہان کے خلاف نام لے کر تنقید کریں گے, عدالتوں میں جاتا ہے اور کورٹوں میں جاتا ہے اور جیلوں میں جاتا ہے, ایک وزیر اعظم آئین کے تابع ہوتا ہے, عدالتوں میں, کٹہروں میں جاتا ہے, تو ہر شخص اس کا پابند ہے. ہر کسی کا ایک ڈومین ہے, ڈومین سے باہر کوئی نہیں کام کر سکتا. دیکھیں میرا سوال لے لیں کہ ہر کوئی اپنے ڈومین, اپنے اختیار کو آپ کو یاد ہوگا, استعمال کرے. آپ کو یاد ہوگا ایک پبلک گیدرنگ میں پاکستان مسلم لیگ نون کے قائد نواز شریف صاحب نے نام لے کر ادارے کے سربراہان کے خلاف جو کچھ کہا, وہ آپ کو یاد ہوگا. کیا اس وقت ادارہ اس کو اس طرح سے دیکھے گا کہ ٹھیک ہے یہ چند افراد کے خلاف بات کر رہے ہیں, اس سے ادارے کی سینکٹیٹی مجروح نہیں ہو رہی؟ اور آج اگر آپ یہ کہیں گے کہ نہیں وہ افراد کے خلاف بات تھی, تو ادارہ اس کو لے گا کہ ٹھیک ہے جو آپ بات کر رہے ہیں ٹھیک ہے وہ افراد کے خلاف تھی, وہ ادارے کے خلاف نہیں تھی. تو کیا اس سے رینک اینڈ فائل متاثر نہیں ہوگا؟ یعنی جو نیچے کام کرنے والے لوگ ہیں یا چین آف کمانڈ ہے اس کو ٹھیس نہیں پہنچتی جس وقت آپ سربراہان کے خلاف بات کرتے ہیں؟ دیکھیں جی, آپ کسی بھی ادارے میں لے لیں, آج آپ نیب کے بارے میں بات کر لیں یا کسی بھی ادارے کے بارے میں بات کر لیں, یا لا انفورسنگ آپ نے دیکھا نہیں, یا جوڈیشری میں کیا ہوتا رہا ہے, کیا ہو رہا ہے؟ کیا آپ بہت خوش ہیں؟ پاکستان کی ہسٹری بہت زبردست ہے, پاکستان بہت خوش ہو گیا, بڑا مہذب ہو گیا, بڑا ترقی یافتہ ہو گیا. نواز شریف بھی پابند ہے کہ وہ اپنے حدود سے باہر نہیں جائیں, صدر پاکستان بھی پابند ہے. یہ ہم سب کا مشترکہ ملک ہے, ہم سب کو یہ حق حاصل ہے کہ ہم ہر کسی کو اس کو بتائیں. یہ میرا فرض ہے, یہ میرا دین مجھ پہ فرض لا کرتا ہے, یہ میری شہری, میرے آئین کہتا ہے, آرٹیکل 5 کہتا ہے, ہر آرٹیکل چیخ کے کہتا ہے کہ میں ملک کے, ریاست کے ساتھ وفادار رہوں. دیکھیں جو بات آپ کرنا چاہتے ہیں آپ کرتے ہیں, اس کو عوامی اجتماع بھی کرتے ہیں, پبلکلی بھی کرتے ہیں, اچھائی کی بات کریں, بے ایمانی سے پرہیز کریں. نہال ہاشمی صاحب دیکھیں کچھ لوگوں کا امپریشن یہ ہے پاکستان مسلم لیگ نون میں سے ہی, آپ کے کیمپ میں سے بہت سارے لوگ ایسے ہیں کہ شاید پاکستان مسلم لیگ نون کو وہ سمجھتے ہیں کہ اسٹریٹجی ریوائز کرنے کی ضرورت ہے. اب پھر ایک بار پاکستان مسلم لیگ نون کی نائب صدر مریم نواز صاحبہ سلیکٹرز کی بات کر رہی ہیں. آج پھر انہوں نے پاکستان تحریک انصاف پر تنقید کی تو کہا کہ 2018 کے اندر اصل میں یہ حکومت سلیکٹرز کی وجہ سے بنی ہے. تو آپ کو نہیں لگتا کہ اگر آپ کو اسٹریٹجی ریوائز کریں گے یا اس کو تھوڑا سا اثر نو جائزہ لیں گے کہ آپ کیا کر رہے ہیں تو شاید کامیابی مل سکتی؟ دیکھیں, آپ اسد درانی صاحب کی کتاب پڑھ لیں, وہ ISI کے چیف تھے. آپ شاہد عزیز صدیقی صاحب کی کتاب پڑھ لیں. آپ بہت سارے ایسے کتاب ہیں جو ہماری عسکری قیادت نے لکھی, جو آج مارکیٹ میں اویلیبل ہے, اور اس میں انہوں نے ہر کردار کا تعین کیا ہوا ہے. تو ہم نے تو کوئی نئی بات, کوئی اندرونی بات تو کی نہیں ہے. ہم تو یہ کہہ رہے ہیں کہ جو آئین ہے, متفقہ دستاویزات ہے,
اور جو تابع ہے قرآن اور سنہ کے اور جو قائد اعظم کے خواہشات کی ہاشمی صاحب اس وقت آئین شکنی تو نہیں ہو رہی. جو مثالیں آپ کوٹ کرتے ہیں وہ ڈکٹیٹوریل ریجیمز کی ہیں, وہ آمرانہ ادوار حکومت کی. مین کا کام نہ کرے اور کیمرہ مین لائٹ مین کا کام نہ کرے. آئین نے ہر کا کردار کے تعین کر دیا ہے. نہیں دیکھیں, جو ایگزامپلز آپ کوٹ کرتے ہیں وہ ایگزامپلز مشرف دور کی ہیں, ایوب دور کی ہیں, ضیاء الحق دور کی ہیں. یہ ڈکٹیٹوریل ریجیمز تھیں. اس کے اندر آئین شکنی ہوئی یا توڑا گیا یا امپیچمنٹ کے حوالے سے پریزیڈنٹ مشرف کے اگینسٹ جو کارروائی چل رہی ہے, یہ ایک علیحدہ بات ہے. آپ اس کو اس بات کو آج کے حوالے میں یا اس کانٹیکسٹ میں تو نہیں بیان کر سکتے نا. آج عمران خان صاحب کی حکومت میں ادارے کیا کام کر رہے ہیں, سپریم کورٹ کیا لکھ رہی ہے, سپریم کورٹ ایف آئی اے کے بارے میں کیا لکھتی ہے, نیب کے بارے میں کیا لکھتی ہے, کرپشن پکڑنے والے اداروں کے بارے میں کیا لکھتی ہے. آج وزیر اعظم اپنی تنخواہ تو 48 لاکھ پہ لے کے جاتے ہیں, مگر عام غریب آدمی کی تنخواہ نہیں بڑھتی ہے. آج ہمارے یہاں کیا ہو گیا, سارے مانگے تانگے, کوئی نظریہ نہیں ہے, ہر کوئی کرپٹ لوگوں کو لا کے کیبنٹ میں بیٹھال دیا گیا ہے. پاکستان آج دنیا میں مہنگائی پہ ریکارڈ بریک کر رہا ہے. پاکستانی غریب آدمی نیچے جا رہے ہیں, امیر آدمی اوپر جا رہے ہیں, لوگ بڑے سرمایہ دار بن رہے ہیں, لوگ جزائر خرید رہے ہیں, لوگ ہزاروں ایکڑ کے مالک بن رہے ہیں. جناب اگر ہم اور آپ آواز نہ اٹھائیں, ان غریبوں کا کون اٹھائے گا؟ نہیں ہاشمی صاحب, میرا بڑا سادہ سا سوال ہے, یہ پہلی بار ہو رہا ہے کیا اداروں پہ, جمہور پہ اور اپنی ریاست پہ؟ کیا یہ سب کچھ پہلی بار ہو رہا ہے نہال ہاشمی صاحب؟ اگر پہلی بار نہیں ہو رہا تو آخری بار ہونی چاہیے, اس کے بعد نہ ہو. کیا یہ ضروری ہے کہ ہر وقت ہم کفر کا کام کریں؟ اللہ تعالیٰ ہمیں موقع دیتا ہے, قوم ہمیں موقع دیتی تو ہم ٹھیک کام کریں. بھائی ہمیں چلنا ہے آگے. قوم پاکستان, بابا قوم نے کہا تھا پاکستان ول بی دا اونلی لیونگ ہسٹری ان دا ورلڈ. آج میں ایک نظریاتی کارکن ہوں. میں آج جب پڑھتا ہوں پاکستان کو, آج جب اس کے حال کو دیکھتا ہوں, ہماری ٹریفک کے نظام سے لے کر کے ہمارے ہر نظام میں چلے جائیں, مگر ہم پکڑتے ہیں ریڑے والے کو. ہم 10 روپیہ رشوت لینے والے ٹریفک کو تو پکڑ لیتے ہیں, مگر جو لوگ پورے مربع لے لیتے ہیں ان کو ہم کبھی نہیں پوچھتے. یہ بات آپ کی درست ہے, یہاں پر جس کی لاٹھی اس کی بھینس ہے, اس کو ہم کبھی نہیں پوچھتے. اگر کسی پر کوئی کیس چلتا ہے, ہڑپ کر جاتے ہیں ان کو ہم کبھی نہیں پوچھتے ہیں. اگر کیس چلتا ہے کمانڈنگ پوزیشن پر موجود لوگوں کے, تو وہ یہاں سے چلے جاتے ہیں نا سر. دیکھیں آج سابق وزیر اعظم نواز شریف صاحب لندن میں بیٹھے ہوئے ہیں, ان پر کیسز ہیں, ان کو عدالت اشتہاری مفرور قرار دے چکی ہے. آج سلمان شہباز صاحب باہر ہیں, آج شہباز شریف صاحب کے داماد باہر ہیں. تو یہی تو ایک عام آدمی کامنر سوال کرتا ہے کہ جب کسی بڑے پر کوئی کیس بنتا ہے تو وہ آسانی سے باہر چلا جاتا ہے. سوال کیا آپ نے, بہت خوبصورت, میں آپ کو شکر گزار ہوں کہ آپ نے یہ بات کی. آپ کو یہ معلوم ہے کہ جسٹ شوکت عزیز صدیقی صاحب نے جو بیان دیا, اور جسٹس شوکت عزیز اور جج ارشد ملک کی ویڈیو جب آپ دیکھیں, اور جب آپ وہ 3 فیصلے دیکھ لیں نیب کورٹ کے, جس میں کہا گیا ہے کہ نواز شریف نے نہ کوئی کک بیک لی ہے, نہ کرپشن کی ہے, نہ 1 پیسے کا کوئی کرپشن ہوا ہے, وہ اپنے بیٹے سے تنخواہ نہیں لیتے تھے اس لیے نکالا گیا. اور جب آپ ان تاریخی حوالوں کو دیکھیں کہ جیل سے نکال کر کے نیب میں ایک 3 ٹائم پرائم منسٹر, ایک 70 سال کے آدمی کو لا کر کے ٹارچر کیا جائے کسی کے انا کو تسکین پہنچانے کے لیے, تو اللہ تعالیٰ نے بھی کہا ہے کہ آپ اپنی زندگی کو بہتر کریں. نہال ہاشمی صاحب, I have to take a break, sir. I have to take a break. مجھے صرف یہ بتائیے کہ اس وقت پاکستان مسلم لیگ نون کا بیانیہ مزاحمت کا بیانیہ ہے یا مفاہمت کا بیانیہ ہے سر؟ آئین کا بیانیہ ہے, جو دستور کہے گا اس کے مطابق چلیں گے. بہت بہت شکریہ نہال ہاشمی صاحب, آپ کے وقت کے لیے. پاکستان مسلم لیگ نون کے سینئر رہنما نہال ہاشمی موجود تھے ہمارے ساتھ. ابھی ایک بریک لیں گے اور بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو گفتگو کو کنٹینیو کریں گے ہمارے ساتھ. ویلکم بیک. پاکستان میں کورونا کی چوتھی لہر کے خدشات سر اٹھا رہے ہیں. طبی ماہرین کے خیال میں کورونا وائرس کی نئی قسم سے پاکستان میں وبا کی چوتھی لہر زیادہ مہلک ثابت ہو سکتی ہے. شواہد دکھائی دے رہے ہیں کہ عید کے قریب کورونا وائرس کی چوتھی لہر آ جائے گی, اور گزشتہ چند روز میں برطانیہ اور خلیجی ممالک سے آنے والے مسافروں کے ذریعے کورونا کی بھارتی قسم پاکستان پہنچ چکی ہے, یعنی ڈیلٹا ویریئنٹ پاکستان میں موجود ہے. خلیجی ممالک سے پشاور آنے والے 140 مسافروں میں کورونا کی بھارتی قسم کا انکشاف ہوا ہے. اسلام آباد میں 25 افراد میں کورونا کی بھارتی قسم کا انکشاف, جبکہ راولپنڈی, کراچی اور حیدرآباد میں بھی ڈیلٹا ویریئنٹ کے کیسز رپورٹ ہوئے ہیں. کورونا کی بھارتی قسم اب تیزی سے پھیلتی ہے. شاید یہی وجہ ہے کہ مسلسل ایک ہفتے سے پاکستان میں 1500 سے زائد کیسز روزانہ رپورٹ ہو رہے ہیں.
ملک میں کورونا کے مثبت کیسز کی شرح 3.84 تک پہنچ چکی ہے، جبکہ اسلام آباد میں 5 جبکہ کراچی میں 14% سے تجاوز کر چکی ہے۔ راولپنڈی کے متعدد علاقوں میں بھی کیسز بڑھنے کے باعث سمارٹ لاک ڈاؤن نافذ کر دیا گیا ہے۔ آج وزیر اعظم کے معاون خصوصی ڈاکٹر فیصل سلطان نے بھی کورونا SOPs پر پابندی کے لیے فوج سے مدد کرنے کا اشارہ دیا۔ ڈاکٹر فیصل سلطان کیا کہہ رہے تھے، سب سے پہلے اس کی جھلک آپ کے سامنے رکھتے ہیں۔ عمومی طور پہ بد احتیاطی کرتے رہیں، لیکن ساتھ ساتھ یہ جو نئی اقسام ہیں وائرس کی، نئے ویریئنٹ ہیں، خصوصاً جس کو ڈیلٹا یا انڈین ویریئنٹ بولتے ہیں، اس کا بھی اثر ہمارے اس ایپیڈیمک کے اوپر آ رہا ہے۔ اس کا حل کیا ہے؟ جو موجودہ ریسٹرکشنز ہیں ان کے اوپر عمل درآمد بہت اہم ہے، خاص طور پہ ماسک کا استعمال اور ہجوم والی جگہ سے اجتناب۔ اس سلسلے میں انتظامی طور پہ ہمیں جو بھی مدد چاہیے وہ ہم لیں گے، بشمول فوج کی مدد کے۔ ٹورزم کے حوالے سے ہماری تاکید ہوگی کہ وہ تمام لوگ جو ویکسینیٹڈ ہیں وہ ہی ٹورزم پہ جا پائیں گے۔ خصوصاً یہ جو عید کی چھٹیاں آئیں گی، اس دوران میں اس پابندی کا اطلاق بہت سختی سے کیا جائے گا۔ اب کورونا کی چوتھی لہر کے خطرے نے اچانک سر نہیں اٹھایا، بلکہ اس سے قبل وزیر اعظم اور وفاقی وزیر اسد عمر نے بھی خبردار کیا تھا کہ جولائی کا مہینہ پاکستان کے لیے خطرناک ہو سکتا ہے۔ پاکستان میں کورونا وائرس کی تمام اقسام کے کیسز رپورٹ ہو رہے ہیں، وہ چین کا کورونا وائرس ہو، برطانیہ کا الفا ویریئنٹ ہو، جنوبی افریقہ کا بیٹا یا پھر بھارت کا ڈیلٹا ویریئنٹ، پاکستان میں ان کی موجودگی ہے۔ لیکن سوال یہ ہے کہ کورونا کی کون سی قسم ملک کے کس حصے میں زیادہ پائی جاتی ہے؟ ملک میں کورونا وائرس کی جینوم سیکوینسنگ کا مربوط نظام نہ ہونے کے باعث تاحال اندازہ نہیں لگایا جا سکا۔ اس وقت کورونا کی چوتھی لہر کا خطرہ ایک ایسے وقت میں سامنے آیا ہے جب مویشی منڈیوں میں عوام کا ہجوم ہے، بازاروں میں رش بے قابو ہو رہا ہے، کراچی سے لاہور اور کوئٹہ سے گلگت تک کہیں بھی ماسک کی پابندی نہیں ہو رہی۔ ضرورت اس امر کی ہے کہ ہم SOP کمپلائنس کریں تاکہ اس سے بچا جا سکے۔ یہ تو تھا آج کا داستک، آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ کل۔ اب تک رکھیے گا خیال، اللہ حافظ۔